السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، ہومیوپیتھک میں بہت زیادہ دوائیاں ہیں جو مختلف امراض کے لیے استعمال ہوتی ہیں، اور بہت زیادہ دوائیاں ایسی ہیں جن کا رزلٹ 100% ہے۔ ان میں ایک دوائی جو ہے نا، یہ سلینیم ہے جو آپ کے سامنے آپ دیکھ رہے ہیں۔ یہ قطروں کے آنے کے لیے، جریان کے لیے، احتلام کے لیے خیال آتی ہے، اگر مزی آ جائے، قطرہ آ جائے تو اس کے لیے بھی یہ کام کرتی ہے۔ پتلی منی کو گاڑھا کرنے کے لیے، اس کے لیے بھی یہ کام کرتی ہیں۔ بہت اچھی دوائی ہے، کوئی بندہ یہ دوائی کھا کر یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے کچھ ہوا نہیں ہے یا دوائی نے اثر نہیں کیا۔ تو دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے۔ ہماری صرف آپ سے گزارش یہ ہوتی ہے، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔